الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله مولانا العظيم سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم عاشقاں ہوگا سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم عاشقاں ہوگا اجازت ہو تو آ کر ان میں شامل میں بھی ہو جاؤں۔ معزز سامعین کرام، بزرگوں اور دوستو، زمانہ بہت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، وقت کے گزرنے کا احساس ہی نہیں ہو رہا۔ ابھی چند دنوں پہلے ہم نے حجاج کرام کو حج کے لیے روانہ کیا اور پھر وہ حجاج کرام ایک مہینہ 35 دن اور 40 دن مقدس سرزمین پر گزار کر واپس بھی آ گئے۔ ہم نے ان کا واپسی میں استقبال بھی کیا۔ یہ بہت بڑے فریضے سے واپس ہوئے ہیں۔ دوستو، حج ایک ایسی عبادت ہے جس کی تیاری بہت پہلے سے کرنی پڑتی ہے۔ دوسری عبادتوں سے حج کا جو حج کی حالت ہے وہ بالکل الگ ہے۔ دوسری جو عبادتیں ہیں وہ ہر جگہ پر ادا کی جا سکتی ہیں، ہمیشہ ادا کی جا سکتی ہیں، لیکن حج کی عبادت ایک ایسی عبادت ہے جس کے لیے ایک خاص جگہ پر جانا بھی ضروری ہے اور اس خاص وقت کا آنا بھی ضروری ہے۔ چونکہ ہماری جو ہندوستان کی حج کمیٹی ہے، اس کی جانب سے 2020 1441 کے حج کے لیے درخواستوں کے داخل کرنے کا اعلان ہو چکا ہے اور اس کی آخری تاریخ، فارم بھرنے کی درخواست داخل کرنے کی آخری تاریخ بھی 10 نومبر متعین کی گئی ہے۔ اس اعتبار سے دیکھا جائے تو صرف 20-22 دن باقی ہیں، حالانکہ حج کے لیے کافی وقت باقی ہے، لیکن کوئی حج کمیٹی کے توسط سے حج کے لیے جانا چاہتا ہے تو درخواست داخل کرنے کے لیے صرف 20-22 دن ہی باقی ہیں۔ اور ایسا نہیں ہے کہ لوگ صرف حج کمیٹی کے توسط سے ہی حج کے لیے جاتے ہیں، دوسرے ذرائع بھی اختیار کرتے ہیں، پرائیویٹ ذرائع سے بھی حج کے لیے تشریف لے جاتے ہیں، تو وہ بھی کافی پہلے سے حج کی تیاری کرتے ہیں۔ اس لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ حج کی اہمیت، حج کی خصوصیت کا تذکرہ کیا جائے تاکہ لوگوں کے دلوں میں حج پر جانے کا داعیہ پیدا ہو جائے۔ دوستو، ایک زمانہ وہ تھا کہ لوگ بڑھاپے کی عمر میں پہنچنے کے بعد حج کا ارادہ کرتے تھے، حج کے لیے جاتے نہیں تھے بلکہ حج کا ارادہ کیا کرتے تھے۔ اور اس زمانے میں سفر بھی مشکل تھا، ہوائی راستہ نہیں تھا، لوگ پانی کے جہازوں کے ذریعے حج کے لیے، عمرے کے لیے تشریف لے جاتے تھے، اور بسا اوقات ایسا ہوتا تھا کہ بمبئی کی بندرگاہ سے حج کو جانے کے لیے جو جہاز تیار کھڑا ہے وہ روانہ ہونے کے لیے تیار ہے، لیکن اس میں کچھ سیٹیں باقی رہ گئی ہیں، وہ جہاز بھرا نہیں، تو جہاز والے یہ اعلان کرتے کہ خالی لے جا کر کیا فائدہ، کوئی حج کے لیے جانا چاہتا ہے تو سستے میں یا مفت میں، چلنا چاہے تو چلے۔ ایک زمانہ وہ بھی تھا، لیکن جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھا اور حج پر جانے کے لیے بظاہر خرچہ بھی زیادہ لگنے لگا، لیکن لوگوں کے دلوں میں
حج کا داعیہ بھی اسی طرح زیادہ پیدا ہو گیا کہ آج ایک ایک ملک سے لاکھوں کی تعداد میں لوگ حج کے لیے روانہ ہوتے ہیں اور وہ کئی مہینے پہلے درخواستیں داخل کرتے ہیں، فارم بھرتے ہیں، اور پھر فارم چونکہ بہت بڑی تعداد میں بھری جاتے ہیں، درخواستیں بڑی تعداد میں داخل کی جاتی ہیں، پھر اس کے لیے قرعہ اندازی ہوتی ہے کہ کون اس سال حج کمیٹی کے توسط سے جا سکے گا اور کون نہیں جا سکے گا۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں میں پہلے کے مقابلے میں زیادہ شوق پیدا ہوا ہے، رغبت پیدا ہوئی ہے۔ اس کے باوجود ہمارا مشاہدہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اپنے اڑوس پڑوس میں کہ بہت سے اہل ثروت مسلمان ہیں، مالدار مسلمان ہیں، جن کو اللہ رب العزت نے خوب مال و دولت دے رکھی ہے، وہ حج کے ایام آنے کے باوجود بھی اور حج کا اعلان کیے جانے کے باوجود بھی کہ حج کی درخواستیں وصول کی جا رہی ہیں، حج کے لیے فارم بھرے جا رہے ہیں، کوئی داعیہ ان کے دلوں میں پیدا نہیں ہوتا۔ اور جب لوگ انہیں ترغیب دلاتے ہیں کہ بھائی آپ کو تو اب حج کے لیے جانا چاہیے، تو وہ کچھ بہانے بنا دیتے ہیں، حالانکہ اللہ نے انہیں خوب نواز رکھا ہوتا ہے۔ تو لوگوں کے حج پر کثرت سے جانے کے باوجود بھی مالدار مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ ہے کہ وہ ابھی بھی حج کا ارادہ نہیں کر رہا۔ اس لیے بھی مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں حج کی اہمیت اور فضیلت کا پتہ ہو اور خود ہم حج کا ارادہ کریں، اگر اللہ رب العزت نے ہمیں وسعت دے رکھی ہے اور ہمارے جاننے والوں میں، پہچان والوں میں کچھ ایسے لوگ ہوں ملاقاتیوں کے اندر جن کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حج پر جا سکتے ہیں اور ابھی انہوں نے حج فرض ادا نہیں کیا ہے، تو ہم بھی انہیں ترغیب دلائیں، ہم ان کے دل کے اندر حج کی اہمیت اور فضیلت کو ڈالیں، تو اگر ہمارے تیار کرنے کی وجہ سے وہ حج پر جانے کے لیے تیار ہو گئے تو انہیں تو حج کا ثواب ملے گا ہی، جنہوں نے ترغیب دلائی اور جنہوں نے ان کو تیار کیا اللہ رب العزت انہیں بھی نیکیوں سے سرفراز فرمائیں گے۔ دوستو، حج ہے کیا؟ لوگ حج کے اجتماع کے فلسفے بیان کرتے ہیں، حج کو ایک بین الاقوامی انٹرنیشنل کانفرنس کا نام دیا جاتا ہے اور پھر اس پر طرح طرح کے حاشیے چڑھائے جاتے ہیں، لیکن یہ جتنی صورتیں بیان کی جاتی ہیں اس کے اندر حقیقت کا کوئی رنگ نہیں ہے، کوئی سوز و ساز نہیں ہے۔ حج اگر ایک موحد کی نگاہ سے دیکھا جائے تو کیا ہے؟ حج نام ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی چند اداؤں کا، حج نام ہے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی چند وفاؤں کا، حج نام ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم الصلوۃ والسلام کی چند دعاؤں کا، کہ یہی ادائیں، یہی وفائیں، یہی دعائیں حج بن گئی۔ کہ ایک سیدھا سادہ مسلمان، اچھے درجے والا مسلمان، عمدہ اور قیمتی قسم کا لباس پہننے والا مسلمان جب وہ حج کے لیے یا عمرہ کے لیے روانہ ہوتا ہے تو چاہے وہ جبہ پہننے والا ہو، قبہ پہننے والا ہو، کرتا پائجامہ پہننے والا ہو، پینٹ شرٹ پہننے والا ہو یا سوٹ بوٹ پہننے والا ہو، اسے یہ حکم ہوتا ہے کہ اب تم عمرے کے لیے جا رہے ہو، اب تم حج کے لیے جا رہے ہو، اپنا یہ قیمتی لباس نکال دو، یہ جبہ نکال دو، یہ سوٹ نکال دو، یہ کوٹ نکال دو، یہ پینٹ شرٹ نکال دو، یہ کرتا پائجامہ نکال دو، اور کون سا لباس پہن لو؟ دو چادریں۔ جس طرح ایک آدمی دنیا سے روانہ ہو جاتا ہے تو جس طرح اس آدمی کو دو چادروں کے اندر لپیٹ دیا جاتا ہے، اسی طرح کی تم بھی دو چادریں اپنے بدل پر ڈال لو۔ قیمتی جوتے ہیں، قیمتی چپل ہے، اس کے بارے میں بھی کہا جائے گا یہ جوتے نکال دو، یہ قیمتی چپل بھی نکال دو، سیدھی سادھی دو پٹیوں والی چپل پہن لو۔ سر پر عمدہ کیپ ہے، عمامہ ہے، ٹوپی ہے، اس کے بارے میں بھی یہ کہا جائے گا یہ بھی نکال دو۔ اب اگر کوئی کہے نہیں بھائی میں تو بہت بڑا لیڈر ہوں، میں بہت بڑا ڈاکٹر ہوں، میں بہت بڑا مفتی ہوں، میں بہت بڑا شیخ الحدیث ہوں، میں یہ سب کیسے کروں؟ تو حکم ہوگا، چاہے لیڈر ہو، چاہے ڈاکٹر ہو، چاہے انجینئر ہو، چاہے عالم ہو، چاہے مفتی ہو، چاہے شیخ الحدیث ہو، چاہے مولانا ہو، جو بھی اس در پر جانا چاہتا ہے، وہ حج کے لیے جا رہا ہو یا عمرے کے لیے جا رہا ہو، اسے تو حکم یہی ہے کہ وہاں جانا ہے تو ایسے سادہ لباس میں تمہیں پہلی مرتبہ وہاں پہنچنا پڑے گا۔ یہ کیا ہے؟ یہ عشق ہے، یہ محبت ہے۔
کہ اللہ کے حکم کے سامنے سب کچھ قربان اور انسان بس انہی دو چادروں کے اندر روانہ ہو جاتا ہے۔ اور جب مکہ المکرمہ پہنچ گیا، مسجد حرام کے اندر اب داخل ہو رہا ہے اور مسجد حرام کے دروازوں سے اندر پہنچ رہا ہے، صحن کعبہ میں پہنچ رہا ہے، اور اب کعبۃ اللہ نگاہوں کے سامنے آ گیا تو اپنا دل وہاں پر اللہ کے سامنے نکال کر رکھ دے۔ اس وقت کیا کیفیت ہوتی ہے؟ کعبۃ اللہ کو جب پہلی مرتبہ انسان دیکھتا ہے اور کعبہ پر پہلی نظر پڑتی ہے، کعبہ کے غلاف پر، اس کی چادروں پر پہلی نظر پڑتی ہے، کعبہ کے دروازے پر جو پہلی نظر پڑتی ہے، جو شخص وہاں نہیں گیا وہ اس کو بیان نہیں کر سکتا، اور جو گیا بھی ہے وہ بیان کرے تو اسے الفاظ نہیں ملتے کہ اس کے دل کی کیفیت اس وقت کیا تھی۔ اور پھر جب وہاں پہنچ گیا تو وہ چاہے حج کرنے والا ہو یا عمرہ کرنے والا ہو، اب اسے طواف کرنا ہے۔ اب طواف جب کر رہا ہے تو اسے حکم ہے کہ تم چند چکروں کے اندر اکڑ کر چلو، جسے رمل کہا جاتا ہے۔ اب سوال ہوگا کہ اکڑ کر چلنا کیوں ہے؟ عام حالات میں اللہ رب العزت کو اکڑنا پسند نہیں ہے، اللہ رب العزت کو عاجزی پسند ہے، تواضع پسند ہے، تکبر پسند نہیں، لیکن یہاں پر اکڑ کر چلنا کیوں ہے؟ تو ہمیں جواب ملے گا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کا پیغام لوگوں کے سامنے پیش کیا تو آپ کی دعوت پر ایمان لانے والے جو لوگ تھے وہ غریب لوگ تھے، ابتدا میں کمزور لوگ تھے، تو کفار مکہ مذاق اڑایا کرتے تھے کہ آپ کو ماننے والے تو کمزور قسم کے لوگ ہیں، غریب قسم کے لوگ ہیں۔ تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، صحابہ کو حکم دیا کہ جب تم کعبہ کا طواف کرو تو تم اکڑ کر چلو، انہیں بتلاؤ کہ ہم کمزور نہیں ہیں۔ اب ذہن میں بات آتی ہے، وہ زمانہ نہیں رہا، وہ کفار وہ مشرکین نہیں رہے، تو کیا وہ حکم اب بھی باقی ہے؟ جواب ملے گا ہاں، وہ حکم اب بھی باقی ہے، اگرچہ وہ کافر نہیں رہے، وہ ابو جہل، وہ ابو لہب نہیں رہا، وہ زمانہ نہیں رہا، لیکن وہ پیاروں کی ادا تو باقی ہے، اور حج تو نام ہی ہے کہ اللہ کے محبوبوں کی چند اداؤں کو مکمل کیا جائے۔ اور انسان جب طواف سے فارغ ہو رہا ہے، طواف کر رہا ہے، حج کے اندر ہو یا عمرے کے اندر ہو، کعبہ کے جو مختلف کونے ہیں، رکن یمانی کے اوپر پہنچ رہا ہے، تو وہاں پر اسے بوسہ دینا نہیں ہے، وہاں حکم ہے کہ صرف اس کو چھوا جائے۔ اور پھر اور ایک کونے پر پہنچ رہا ہے جس کے اوپر حجر اسود لگا ہوا ہے، وہ پتھر جو جنت کا پتھر ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب یہ جنت سے اتارا گیا تھا تو دودھ کی طرح سفید تھا، اور اب بالکل سیاہ ہو گیا کہ اس کا نام ہی حجر اسود یعنی کالا پتھر رکھ دیا گیا، کہ یہ لوگوں کے گناہوں کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، لوگوں کے گناہوں کو اپنے اندر کھینچ لیتا ہے۔ یہاں کیا حکم ہے؟ کہ انسان کو اگر موقع ملے تو اس پتھر کو بوسہ دینا ہے، اور بوسہ کیوں دینا ہے؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دینے کی ترغیب دی۔ ایک مرتبہ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حجر اسود کو بوسہ دیا، اور پھر اس کے بعد اسے خطاب کر کے کہا، انک حجر لا تنفع ولا تضر، کہ بے شک تو ایک پتھر ہے، تیرے اندر نفع پہنچانے کی، نقصان پہنچانے کی طاقت نہیں ہے، میں تجھے اس وجہ سے بوسہ دیتا ہوں کہ میرے محبوب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دیا ہے، اور یہی اسلام کی حقیقت ہے، یہی دین کی حقیقت ہے، کہ بس ہمیں عمل وہ کرنا ہے کہ بس اللہ کا حکم آ گیا ہے، نبی کا طریقہ ہے، ہمیں کرنا ہے، اس کے اندر اب اپنے عقلی گھوڑوں کو نہیں دوڑانا ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کا حکم دیا۔ قرآن مجید کے اندر اس کے بارے میں حکم بیان کیا گیا ہے، اللہ رب العزت نے اس کو بیان فرمایا ہے۔ لیکن کسی بھی زمانے میں چلے جائیں حج کے لیے یا عمرے کے واسطے، سال کے 12 مہینے میں کبھی بھی پہنچ جائیں، بہت سی مرتبہ ایسا ہوگا کہ دوسری جگہ آپ کو خالی نظر آئیں گی، مطاف کا دوسرا حصہ ہو سکتا ہے خالی نظر آئے، لیکن اس جگہ پر آپ کو ہمیشہ بھیڑ نظر آئے گی۔ تو اگر آسانی سے موقع ملے انسان کو تو وہاں پہنچے، جو ضعیف ہیں، کمزور ہیں، زیادہ عمر کے ہیں، وہ اس جگہ پر نہیں جا سکتے، کوئی حرج نہیں ہے، اللہ رب العزت نیتوں کو دیکھنے والا ہے، نیتوں کو جاننے والا ہے، وہاں نہیں بھی پہنچا اللہ رب العزت اسے ثواب عطا فرمائیں گے، دور سے اس کی طرف اشارہ کرے، استلام کر لے۔ پھر وہیں مطاف کے اندر ایک اور پتھر رکھا ہوا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نشانی ہے، یادگار ہے، جسے مقام ابراہیم کہا جاتا ہے، اور اس جگہ پر طواف سے فارغ ہونے کے بعد 2 رکعت نماز ادا کرنا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خواہش کا اظہار کیا تھا
کہ پیارے آقا میرا دل چاہتا ہے کہ جب میں طواف سے فارغ ہوں تو اس جگہ پر دو رکعت نماز ادا کروں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے کیونکہ اس وقت تک کوئی حکم نازل نہیں ہوا تھا. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور حکم ہوا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، کہ مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو. اور اس وقت سے لوگ اب تک نماز ادا کرتے ہیں اور ان پتھروں کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کے نشان بھی ہیں. مسجد حرام کے اندر یہ دو پتھر ہیں، ایک وہ پتھر ہے جو خانہ کعبہ کے کونے سے لگا ہوا ہے جسے حجر اسود کہا جاتا ہے، اور دوسرا وہ پتھر ہے جو جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی. اور یہ پتھر آج سے نہیں ہے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تھے، اور آپ سے پہلے کا جو زمانے جاہلیت ہے اس زمانے جاہلیت میں بھی اسی جگہ پر وہیں پر موجود تھے. لیکن تاریخ ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ وہ کفار مکہ اور مشرکین مکہ جو ہر چیز کو پوچھتے تھے، 360 بت انہوں نے بنا رکھے تھے، کوئی بھی خوبصورت پتھر ملتا تو وہ اپنے ساتھ رکھ لیتے تھے، اس کی عبادت کرنا شروع کر دیتے تھے. لیکن یہ دو پتھر ایسے ہیں کہ ان کی کبھی پوجا نہیں کی گئی، ان کو کبھی معبود نہیں بنایا گیا. اللہ رب العزت نے ان پتھروں کی بھی حفاظت فرمائی. اور آج کے زمانے میں تو وہ مقام ابراہیم وہ پتھر جو ہے اس کو ایک کیس کے اندر بند کر دیا گیا ہے کہ آدمی اس پر ہاتھ نہیں لگا سکتا. لیکن پہلے کے زمانے میں اسے کھلا رکھا گیا تھا اور لوگ آب زمزم کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے کھڑے ہونے کی وجہ سے جو قدموں کے نشان بن گئے ہیں اور آج بھی نظر آتے ہیں اس میں پانی ڈالتے تھے، لوگ آب زمزم کو ڈالتے تھے اور تبرکن اس سے پیتے تھے. تو چونکہ بار بار ہاتھ اس میں لگتا رہا تو پہلے کی روایات یہ بتلاتی ہے، تاریخ یہ بتلاتی ہے کہ جس طرح ہاتھ میں جسے فنگر پرنٹ کہا جاتا ہے اور یہ نشانات ہوتے ہیں، اسی طرح پیروں میں بھی نشان ہوتے ہیں. پہلے پتھر میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صرف قدموں کے نشان نہیں تھے بلکہ قدموں کے اندر جو یہ باریک باریک لکیریں ہوتی ہیں وہ نشان بھی اس کے اندر موجود تھے. لیکن لوگوں کے بار بار ہاتھ لگانے کی وجہ سے، کیونکہ ہاتھ ڈال کر اس میں سے پانی پیتے تھے، وہ نشانات مٹ گئے لیکن قدموں کے نشان آج بھی باقی ہیں. اور پھر اس کے بعد انسان اس مطاف سے نکل رہا ہے، اسی احاطے کے اندر پھر عمرہ کرنے والا ہو یا حج کرنے والا ہو وہ مسعا کے اندر پہنچ رہا ہے، سعی کر رہا ہے. ایک طرف صفا پہاڑی ہے اور دوسری طرف مروہ پہاڑی ہے، کہ اگر بالکل نچلے حصے میں جائے تو وہ پہاڑیاں دونوں طرف بھی نظر آئیں گی، صفا پہاڑی بھی نظر آئے گی اور مروہ پہاڑی بھی نظر آئے گی. اور اگر انسان پہلی منزل پر جو ہے سعی کرنے کے واسطے پہنچا تو وہاں اس کے تھوڑے نشان نظر آئیں گے، اور اس سے اوپر کی منزل پر گیا تو وہاں صرف آپ کو سوراخ نظر آئے گا کہ وہاں سے جھانک کر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پتھر کہاں پر ہے، وہ پہاڑی کہاں ہے، پہاڑی کا نام و نشان نہیں رہے گا. اب ان کے درمیان ایک حاجی اور ایک معتمر چکر لگاتا ہے، اور پھر خاص اس علاقے میں جب پہنچتا ہے جہاں آج ہری لائٹیں لگی ہوئی ہیں تو مردوں کے لیے یہ حکم ہے کہ وہاں اب دوڑ کر چلے. یہ دوڑ کر چلنا کیوں ہے؟ یہ یادگار ہے حضرت ہاجرہ کی، جو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ہے، کہ جب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی اور اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں بے آب و گیا وادی میں چھوڑ دیا اور توشہ ختم ہو گیا، پانی ختم ہو گیا، تو پانی کی تلاش میں حضرت ہاجرہ ادھر ادھر چکر لگا رہی ہیں، کبھی مروہ پر چڑھتی ہیں اور کبھی صفا کے اوپر چڑھتی ہیں. اور جب درمیان میں پہنچتی ہیں تو چونکہ پہاڑی اوپر ہے اور درمیان کا حصہ نیچے ہے تو وہاں سے بچہ نظر نہیں آتا، تو بچے کی محبت میں تیزی سے دوڑنے لگتی ہیں. اللہ رب العزت کو ان کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اس کو ہمیشہ کے واسطے باقی رکھا گیا، اور آج بھی جو انسان وہاں پہنچتا ہے اس یادگار کو پورا کرتا ہے، کیونکہ یہ تو نام ہے اللہ کے محبوبوں کی چند اداؤں کو پورا کرنے کا. اور پھر حج کرنے کے واسطے گیا ہے تو مینا کے میدان میں انسان پہنچ رہا ہے، اور مینا میں کیا کرنا ہے؟ وہاں کچھ شیطان کے مجسمے ہیں، ایک علامت ہے جس کے اوپر انسان کو کنکری مارنا ہے. اب یہ کوئی سوال کرے کہ آخر انہوں نے کیا جرم کیا ہے ان پتھروں نے کہ اس کے اوپر لاکھوں لوگ، 30-35 لاکھ جتنے انسان وہاں پہنچتے ہیں وہ سب کے سب اس پر 3 دن تک مسلسل کنکریاں برسا رہے ہیں، تو یہ بھی جواب ملے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے کہ جب قربانی پیش کرنے کے واسطے وہ چلے تھے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی، تو شیطان نے انہیں بہکایا تھا، بہکانے کی کوشش کی تھی تو انہوں نے کنکریاں ماری تھی. اللہ کو یادا اتنی پسند آئی کہ اس کو باقی رکھا. اور پھر اس کے بعد انسان عرفات کے میدان میں ہے. وہ عرفات کا میدان
کہ جس کے اندر انسان کسی بھی حالت میں، یہاں تک کہ بے ہوشی کے حالت میں بھی اگر اس دن پہنچ گیا، اور پہنچا ہی نہیں، صرف اس کے درمیان سے گزار دیا گیا اسے، تب بھی اس کا حج پورا ہو جائے گا. لیکن اگر یوم عرفہ کو وہاں پر کوئی نہ پہنچ سکا اور ساری عمر بار باقی پورے مہینے وہیں پر کھڑا رہا، تو اس کا حج مکمل نہیں ہوگا. یہ سب سے اہم رکن ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں اتنا بڑا مجمع وہاں پر جمع ہے کہ دوسرے دنوں میں وہاں پر بھیڑ نظر نہیں آتی. یہ لوگ کیوں جمع ہوئے؟ کوئی پروگرام ہونے والا ہے، کوئی چیز دکھائی جانے والی ہے، کوئی میچ ہونے والا ہے، کچھ نہیں ہے، بس کیوں جمع ہوئے ہیں؟ اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے واسطے جمع ہوئے ہیں کہ اللہ کا حکم آ گیا، اب اللہ کو راضی کرنے کے واسطے وہ سب کے سب دو چادروں میں لپٹے ہوئے پورا دن اللہ رب العزت کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں، مانگتے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی لیے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا گنہگار وہ آدمی ہے جو عرفہ کے میدان میں، عرفات کے میدان میں یوم عرفہ کو یہ سمجھے کہ یہاں پر بھی میری بخشش نہیں ہوئی، کیونکہ وہاں تو اللہ تبارک و تعالی سب کو معاف فرما دیتے ہیں. اسی لیے ایک حدیث میں کہا گیا کہ شیطان اس دن بہت لاغر، بہت کمزور نظر آتا ہے. اور کمزور کیوں نہ ہو، ایک انسان جب سے وہ شعور کی عمر کو پہنچتا ہے، ایک چھوٹا بچہ، بلوغت کی عمر کو نہیں، شعور کی عمر کو جب بچہ پہنچتا ہے، ابھی بالغ نہیں ہوتا، شیطان اسی وقت سے بہکانا شروع کر دیتا ہے اور پوری زندگی اس کو بہکاتا رہا، اس کے پیچھے محنت کرتا رہا کہ یہ کام کر، یہ کام کر، اس غلط راستے کے اوپر چل، پوری زندگی محنت کرتا ہے. اور پھر ایک انسان حج کے واسطے وہاں پر پہنچتا ہے اور میدان عرفات میں پہنچتا ہے، حج پورا کر لیتا ہے، تو جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الحج یہدم ما کان قبلہ، کہ حج جس نے کر لیا اللہ رب العزت اس حج کی وجہ سے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. تو اس شیطان نے ایک بچے کے اوپر اس کے بڑھاپے تک، اس کی جوانی تک، اس کے ادھیڑ عمر ہونے تک جو پوری محنت کی تھی، پوری محنت پانی میں مل جاتی ہے. تو کسی کی پوری محنت پانی میں مل جائے تو وہ کمزور نہیں ہوگا، پریشان نہیں ہوگا، اور پھر وہ لاکھوں لوگوں کے اوپر جو اس نے محنت کی تھی وہ ساری محنت پانی میں مل جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ لاغر، کمزور اور پریشان نظر آ رہا ہوتا. اسی لیے کہا گیا کہ جو لوگ حج کے لیے جاتے ہیں واپس جب لوٹتے ہیں تو بالکل ایسے ہی ہوتے ہیں، رجع کیوم ولدته امه. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس دن بچہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو جس طرح معصوم ہوتا ہے، کوئی گناہ اس کے اوپر نہیں ہوتا، ایسے ہی حاجی جب حج کر کے واپس لوٹتا ہے تو بالکل معصوم ہوتا ہے، گناہوں سے پاک صاف ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا ہے. اب ہونا یہ چاہیے کہ واپس جب انسان لوٹا ہے تو اپنی زندگی کا رخ بدل لے، اب پھر وہ پرانے زمانے میں جس انداز میں زندگی گزار رہا تھا اس انداز میں زندگی نہ گزارے، اب نیا رخ اختیار کرے، اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرے، شریعت مطہرہ کو سمجھنے کی کوشش کرے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، کہ اللہ کی خاطر، اللہ کو راضی کرنے کی خاطر لوگوں کے اوپر بیت اللہ شریف کا حج کرنا فرض ہے. اب کس کے اوپر فرض ہے؟ آگے بیان کیا گیا مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، کہ جو بھی وہاں تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے، اس کے اوپر حج کرنا فرض ہے. اب جہاں بھی انسان رہتا ہے وہاں سے بیت اللہ شریف تک پہنچنے کا کتنا خرچہ لگ سکتا ہے کہ وہ جائے بھی اور واپس بھی آ جائے، اور اس درمیان جو اس کے کفالت میں جو لوگ تھے ان کا خرچہ بھی مکمل ہو جائے، تو ایسے شخص پر بیت اللہ شریف کا حج کرنا فرض ہو جاتا ہے. اور اسی آیت کے اگلے ٹکڑے میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا وَمَنْ كَفَرَ، کہ جو شخص انکار کر دے، حج کا انکار کر دے، انکار دو طرح کا، ایک یہ کہ زبانی انکار کر دے کہ بھائی یہ حج وج کی کوئی اہمیت نہیں، وہ تو کافر ہی ہو گیا، زبان سے حج کو انکار کر دے کیونکہ اسلام کا ایک اہم رکن ہے، وہ تو کافر ہو گیا. لیکن ایک انکار ہوتا ہے عملی، کہ زبان سے انکار نہیں کر رہا، اور عام طور پر کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہوگا جو زبان سے کسی اسلام کے رکن کا انکار کر دے، لیکن عملاً انکار کرنے والے بہت ہیں. جیسے کہ نماز کا کوئی انکار نہیں کرتا، لیکن عملاً انکار کیا ہے کہ مسجد ہمارے محلے میں موجود ہے، پانچ وقت مؤذن پکار بھی رہا ہے، ہم اذان کی آواز کو سن بھی رہے ہیں، لوگوں کو دیکھ بھی رہے ہیں کہ یہ مسجد کی طرف جا رہے ہیں، اور اس کے باوجود ہم مسجد کے اندر نہیں آ رہے، تو گویا کہ عملاً ہم نماز کا انکار کر رہے ہیں، عمل سے اس اللہ کے حکم کو پورا نہیں کر رہے. تو اسے ہی حج کے اندر بھی ہے، جس کو اللہ رب العزت نے یہاں پر بیان فرمایا کہ ومن کفر، جو انکار کر دے. ایک ہے عملی انکار، کہ اللہ رب العزت نے وسعت دے رکھی ہے، مال و دولت دے رکھا ہے کہ وہ حج پر جا سکتا ہے اور حج پر جا کر واپس آ سکتا ہے، اتنے پیسے اس کے پاس موجود ہیں، چاہے وہ نقد رقم کی شکل میں ہو، مال تجارت کی شکل میں ہو،
سونا چاندی کی شکل میں ہو یا دوسرے کسی بھی شکل میں، اس کے پاس اتنے پیسے موجود ہیں، اب اس کے اندر عمر کی کوئی قید نہیں، یہاں بالغ ہونا ہے، لیکن جوان ہو، بوڑھا ہو، ادھیڑ عمر کا ہو یا صرف بڑھاپے پہ پہنچ جائے تبھی حج فرض ہوگا، ایسی کوئی قید نہیں ہے، اس کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے۔ اب ہم اپنا محاسبہ کریں کہ کیا ہمارے اوپر حج فرض ہوا یا نہیں ہوا۔ بہت سے لوگ حج کے لیے جا رہے ہیں، لیکن جیسا کہ ابتدا میں کہا گیا کہ اس کے باوجود ایک بہت بڑا طبقہ مسلمانوں کا ایسا ہے کہ وسعت ہونے کے باوجود، اللہ رب العزت نے مال و دولت کو دے رکھا ہے، اس کے باوجود بھی وہ حج کے واسطے نہیں جاتا، حج کا ارادہ ہی نہیں کرتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے جس کے اوپر حج کو فرض کر دیا اور پھر اس کے باوجود اس نے حج نہیں کیا اور اسی حالت میں وہ دنیا سے چلا گیا، تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر مر جائے یا نصرانی ہو کر مر جائے۔ کتنے سخت انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید بیان فرمائی، اور دیگر احادیث مبارکہ کے اندر بھی وعید کو بیان کیا گیا ہے۔ اس لیے اس عنوان پر بیان کرنے کا مقصد، حالانکہ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ ابھی حج کا زمانہ گزرا اور پھر حج پر بات کرنے کی ضرورت کیوں ہے، حج پر بات کرنے کی ضرورت اسی وجہ سے ہے جیسا کہ ابتدا میں کہا گیا کہ ہندوستان کی حج کمیٹی کی طرف سے حج کے لیے اب درخواستیں وصول کی جا رہی ہیں، اور 10 نومبر تک یعنی 20-22 دن باقی ہیں، یہ سلسلہ چلتا رہے گا، اس کے بعد یہ سلسلہ بند ہو جائے گا، ہو سکتا ہے تاریخ میں کچھ اضافہ بھی کر دیا جائے۔ تو جن لوگوں کو اللہ رب العزت نے نواز رکھا ہے، اللہ رب العزت نے مال و دولت دے رکھا ہے، ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ حج پر جانے کا ارادہ کرے اور پہلی فرصت میں درخواستیں داخل کر دے، اور پھر کچھ دنوں کے بعد پھر قرآن اندازی ہوگی، اور پھر پیسے وغیرہ داخل کرنا، پیسے جمع کرنا ابھی نہیں ہے، اس کے لیے کافی وقت ہے۔ انسان اپنا پروگرام بنائے، اس کے اندر سوچے اور کوشش کرے کہ کس طرح یہ کر سکتا ہے، اور پھر لوگ سمجھتے ہیں یہ حج کی درخواست داخل کرنا، فارم بھرنا، یہ بڑا مشکل کام ہے، اب بہت آسانی ہو گئی ہے، آپ کو یہاں سے حج ہاؤس تک جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، فارم بھرنے کے واسطے، درخواست داخل کرنے کے واسطے سب کچھ آن لائن ہو رہا ہے، کہ جو لوگ بھی تھوڑا بہت موبائل چلانا جانتے ہیں، کمپیوٹر چلانا جانتے ہیں، وہ آسانی کے ساتھ گھر بیٹھے حج کی درخواست کو داخل کر سکتے ہیں۔ دوستو، بہت سے لوگ ہیں جن کو اللہ رب العزت نے مال و دولت دے رکھا ہے، لیکن طرح طرح کے وعظار پیش کرتے ہیں، اپنی ساری ضرورتوں سے فارغ ہونے کے بعد حج فرض نہیں ہوتا۔ لوگوں کے ذہنوں میں یہ کہ دنیا کی جب ساری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی، یعنی ہمارا گھر بھی تیار ہو جائے گا اچھے سے، ہمارے سارے بچوں کی شادیاں ہو جائیں گی اور سب کچھ ہو جائے گا، تب حج فرض ہوتا ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ اگر حج کے ایام میں ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں کہ جس کے ذریعے سے حج کیا جا سکتا تھا اور اس کے باوجود ہم نے حج نہیں کیا اور پھر اسی حالت میں انتقال ہو گیا، تو گویا کہ ایک فرض کو چھوڑنے کے ہم گنہگار ہوئے، ایک اسلام کا اہم فریضہ ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ شادی ہے کہ بچیوں کی شادی کرنا ہے، بچوں کی شادی کرنا ہے، یہ کوئی عذر نہیں ہے۔ ہاں، آپ نے شادی کر دی اور پیسہ ختم ہو گیا اور آپ کے پاس اب پیسہ نہیں ہے، تو پھر کوئی حرج نہیں، لیکن شادی کرنا ہے اور اس کے لیے پیسے جمع کر رکھے ہیں اور پھر اس کے باوجود حج نہیں کرنا، یا گھر بنانا ہے اور ابھی آپ نے گھر نہیں بنایا، گھر بنا لیا، پیسے ختم ہو گئے، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، اب حج فرض نہیں ہے آپ کے پاس اگر پیسے نہیں، لیکن اگر پیسے جمع کر کے رکھے اور آپ اپنا گھر بھی نہیں بنا رہے، تو ان پیسوں کے موجود رہنے کی وجہ سے آپ کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ بہت سے لوگ ہیں جو بالکل نوجوانی کی عمر میں، بعض تو ایسے ہیں کہ ابھی شادیاں بھی نہیں ہوئی ہیں اور حج کا ارادہ کر رہے ہیں، انہوں نے کمانا شروع کر دیا، کہ جوانی کی عمر میں جو حج کا مزہ ہے اور جو وہاں پر جانے کا مزہ ہے، وہ مزہ ہی کچھ اور ہے۔ ایک غلط فہمی لوگوں کے ذہنوں میں اور بیٹھی ہوئی ہے کہ عمرہ کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ اب حج کی ضرورت نہیں ہے۔ بے شک وہ دربار ہی ایسا دربار ہے کہ جہاں انسان کا دل چاہتا ہے کہ بار بار پہنچے، اللہ رب العزت نے نواز رکھا ہے تو بار بار جانا چاہیے، لیکن عمرہ یہ نہ فرض ہے نہ واجب ہے، لہذا یہ سمجھنا کہ ہم نے عمرہ کر لیا اب حج کی ضرورت نہیں، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ عمرہ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ حج کی ایک ریہرسل ہے، حج کے واسطے تیاری ہے اور حج کی ایک پریکٹس ہے کہ حج سے پہلے ہم عمرہ کر کے آگے، یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہاں کی ساری چیزیں ہمیں معلوم ہو گئی، لہذا یہ سمجھنا کہ عمرہ کرنے سے، کیونکہ اس میں خرچہ کم لگتا ہے، لوگ جو عمرے پر تو چلے جاتے ہیں لیکن حج کا ارادہ نہیں کرتے، تو جس طرح عمرے کا ارادہ کیا جاتا ہے اور لوگ عمرہ کے لیے جاتے ہیں، اسی طرح یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم حج کا ارادہ کریں اور حج کے لیے بھی جائیں۔ تو یہ بالکل آخری تاریخیں آ رہی ہیں، 20 دن باقی ہیں،
جس کو بھی اللہ رب العزت نے وسعت دے رکھی ہے اپنا محاسبہ کرے، اپنا جائزہ لے کہ کیا ہم حج کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اسی اعتبار سے آگے کی کوشش کرے. اللہ رب العزت سارے مسلمانوں کو حج مبرور کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.